بسم اللہ الرحمن الرحیم. کدو کے بیج، پمپکن سیڈز. کدو ایک مزیدار سبزی ہے، لیکن اس کے بیجوں کی افادیت بھی کچھ کم نہیں ہے، اور ان کی وجہ سے نہ صرف انسان تندرست رہتا ہے بلکہ کئی طرح کی بیماریوں سے بھی نجات حاصل کر سکتا ہے. آئیے آپ کو اس کے چند فوائد سے آگاہ کرتے ہیں. کدو کے بیج اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں. ان آکسیڈنٹس کی وجہ سے جسم توانائی سے بھرپور رہتا ہے اور انسان بیماریوں سے بالکل محفوظ رہتا ہے. ہمیں یہ اب سردیوں کا موسم شروع ہونے والا ہے تو پمپکن سیڈز منگوا لینے چاہیے، بعد میں مہنگے ہو جاتے ہیں. اس کے استعمال سے جوڑوں کا درد ٹھیک ہوتا ہے اور جسمانی سوزش بھی نجات ملتی ہے. یہ تمام جوڑوں کو تندرست کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ اور بہت سی چیزوں کے لیے مفید ہے، کیونکہ اس میں میگنیشیم کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے. کدو کے بیجوں میں موجود اجزاء کی وجہ سے نظام دوران خون بہتر طریقے سے کام کرتا ہے، جس سے دل بھی صحیح طریقے سے کام کرتا ہے. اگر آپ کا دل صحیح کام کرے تو باقی بھی آپ کے اعضاء، پھر بلڈ کی سرکولیشن بھی بہترین کام کرتی ہے. کدو کے بیج میں موجود زنک کی وجہ سے یہ مردانہ صحت کے لیے بہت مفید ہے. یہ یورینری ٹریکٹ انفیکشن میں بہت مفید ہے. مردوں کو چاہیے کہ وہ کدو کے بیج ضرور استعمال کریں، کیونکہ اس طرح وہ پراسٹیٹ کے مسئلے سے بچ سکیں گے. باقی جو بلاڈر کے مسائل ہیں ان میں بھی یہ انتہائی مفید ہے. ان میں زنک کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے. ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ خواتین کی صحت کو بھی یہ بہترین فائدہ دیتا ہے. کم از کم 8 ملی گرام زنک ضرور کھانا چاہیے، جبکہ 1 کپ کدو کے بیج کھانے سے آپ کو بآسانی 6.59 ملی گرام زنک مہیا ہوگا، جو کہ ایک صحت مند زندگی کا آغاز ہوگا. ضروری نہیں کہ آپ ایک ہی دن یہ 1 کپ اس کا کھا لیں، تو یہ 2-3 دن میں آپ 1/4 کپ اگر روز کھائیں، تو یعنی 2 چمچ کھا لیں، تو یہ بہت ہوتا ہے. آپ کی پیشاب کے مسائل بھی ٹھیک کرتا ہے. اس میں قدرتی طور پر فائٹوسٹروجن ہوتا ہے. فائٹوسٹروجن ایک مادہ ہوتا ہے جو بعض پودوں میں پایا جاتا ہے، جو جسم میں داخل ہونے پر ہارمون ایسٹروجن جیسے اثرات پیدا کر سکتا ہے. فائٹوسٹروجن خون میں اچھے کولیسٹرول کی مقدار کو بڑھاتا ہے، اور یہی ہی وجہ ہے کہ جب آپ کا کولیسٹرول، گڈ کولیسٹرول پیدا ہوگا تو جسم توانا، تندرست اور بہترین کام کرے گا، جس کی وجہ سے خواتین کو مخصوص ایام میں تکلیف کم ہوتی ہے. ایسی خواتین جنہیں ایام میں تکلیف کا سامنا ہو، انہیں چاہیے کہ وہ کدو کے بیج استعمال کریں. کدو کے بیجوں میں وٹامن بی کمپلیکس کی وافر مقدار پائی جاتی ہے، جو کہ انزائمز کے نظام کو بہتر بناتے ہوئے میٹابولزم کے عمل کو ٹھیک رکھتے ہیں. انزائمز کا چارٹ بھی یہ سامنے دیا گیا ہے، آپ اس کو بھی سٹڈی کر سکتے ہیں. کدو کے بیجوں میں وٹامن بی کمپلیکس کی چونکہ وافر مقدار ہوتی ہے، تو یہ جسم کو بھی ہیلدی رکھتا ہے. میری ایک درخواست ہے کہ استعمال کرنے سے پہلے کسی بھی آیورویدک پریکٹیشنر یا کسی حکیم سے اس کو کنسلٹ کرنا چاہیے. الرجک رد عمل یا ادویات کے ساتھ تعامل ممکن ہوتا ہے. میری ویڈیو اینڈ ہونے کو ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ. شکریہ.